इंशाअल्लाह बिइज़्निल्लाह आगे हम तजवीद देख लेते हैं। हम लोगों ने तकबीर तहरीमा और सना पढ़ी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से हमें दूसरी दुआएं भी मिलती हैं, वो मैं आपके सामने रख देती हूँ। जिसका दिल करे उनको याद करने के लिए वो इसके लिए कोशिश कर सकता है, और जिसके लिए मुश्किल हो तो वो सना को ही अच्छे तरीके से समझते हुए उसका हक अदा करते हुए पढ़ने की दुरुस्त तरीके से कोशिश करे इंशाअल्लाह। एक और दुआ जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से हमें मिलती है, अल्लाहुम्मा बाइद बैनी व बैन खतायाया कमा बअदत बैनल मशरिक़ि वल मग़रिब। ये इतनी खूबसूरत दुआ है कि सुब्हान अल्लाह, एक एक लफ्ज़ मोतियों की तरह जो कह लें कि एक हक अदा कर रहा है। अल्लाहुम्मा नक्किनी मिनल खताया कमा युनक्कस सौबुल अबयदु मिनद दनस अल्लाहुम्मा अग़सिल खतायाया बिलमाइ वस्सल्जि वल बरद। अब हम मिलके इसकी थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लेते हैं। थोड़े से अल्फाज जो हैं टंग ट्विस्टिंग है, क्योंकि हम फेमिलियर नहीं हैं तो वो याद करने में थोड़ी सी मुश्किल हो सकती है। लेकिन देखें, किसी अच्छी चीज़ को लेने के लिए दुनिया में भी तो हम इतनी कोशिश करते हैं ना, तो ये तो फिर हमारी आखिरत इस पे मुनहसर है कि हम जितनी खूबसूरती से नमाज पढ़ेंगे इंशाल्लाह ताला उसका हक अदा करने की कोशिश करेंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारी कोशिशों को देख रहे हैं। तो अल्लाहुम्मा हमने पढ़ लिया हुआ है ये रूल कि अल्लाह हमने मोटा पढ़ना है, मीम की जो गुन्ना है उसको पूरा करना है, पकड़ के रखना है। बाइद दाल को कलकला करना है और आइन के मखरिज को उसके मखरिज पे जाना है। मिडिल पार्ट ऑफ माई थ्रोट है। बैनी बेई करना, बा फत्हा या सुकून बई, बैनी नी टू काउंट है, और वबैना इसको हमने मजहूल कर, बैना बै नहीं, ये वाला नहीं पढ़ना हमने, इसको मजहूल नहीं करना हमने, शॉर्ट साउंड और बारीक पढ़ना है। फिर खा एंड ता जो है दोनों ही तफखीम लेटर है, मोटे पढ़े जाएंगे। और खता या जो एंड वाली या है ना, उसकी ज़बर को लंबा नहीं करना आपने इंशाल्लाह। अल्लाहुम्मा बाइद बैनी व बैन खतायाया अल्लाहुम्मा बाइद बैनी व बैन खतायाया अल्लाहुम्मा बाइद बैनी व बैन खतायाया। आगे क्या है? कमा बअदत बैनल मशरिक़ि वल मग़रिब। कमा लाइट है और इसको दो की गिनती तक लंबा करेंगे, बा को टू काउंट लंबा करेंगे, आइन के मखरिज को अच्छे से अदा करने की कोशिश करेंगे। दाल फिर यहाँ पे कलकला है, लेकिन हम यहाँ पे दाल को इग्नोर करेंगे, ठीक है। ता के ऊपर जाएंगे, ये भी एक रूल है, इंशाल्लाह ताला जिंदगी रही तो लेटर ऑन पढ़ेंगे। वही ना मजहूल इसको करके नहीं पढ़ना। अल मशरिक़ी काफ तफ़ख़ीम निस्बी है और मोटा पढ़ा जाएगा। वल मग़रिब गैन जो है ये भी मोटा पढ़ा जाएगा, और बाकी ऊपर हम कलकला करेंगे। चलिए हम कोशिश कर लेते हैं इसको पढ़ने की इंशाअल्लाह। कमा बअदत बैनल मशरिक़ि वल मग़रिब कमा बअदत बैनल मशरिक़ि वल मग़रिब कमा बअदत बैनल मशरिक़ि वल मग़रिब। अब आगे क्या है? अल्लाहुम्मा नक्किनी मिनल खताया। अल्लाहुम्मा फिर मोटा पड़ा जाएगा, मीम किया गुन्ना उसको पकड़ के रखेंगे। नक्किनी काफ जो है उसके ऊपर शद आ रही है, तो पहला काफ साकिना है उसका कलकला करेंगे, दूसरा काफ जो है जेर के साथ आ रहा है तफहीम निस्बी बनेगा, और काफ के मखरज को हमने वहां पे जाना है। बैक ऑफ माई टंग जो है ऊपर जो कौवा लटक रहा होता है ना, उसको जाके लगेगी। मिनल खताया, नल नल नहीं करना, लाम जो है वो कलकला नहीं है। खा और ता दोनों मोटा पड़ा जाएंगे और एंडिंग जो है टू काउंट होगी इंशाल्लाह। हम कोशिश करें पढ़ने की। अल्लाहुम्मा नक्किनी मिनल खताया अल्लाहुम्मा नक्किनी मिनल खताया अल्लाहुम्मा नक्किनी मिनल खताया
آگے ہے کما ينقى الثوب الابيض من الدنس، سبحان اللہ، کہ جیسے سفید کپڑے سے میل کچیل صاف کر دیا جاتا ہے ویسے ہمارے گناہوں کو صاف کر دے۔ کما اگین ٹو کان یونقا، قاف کے کلکلے کو پکڑنا ہے اور اس کے مخرج تک جانا ہے۔ الثو، فا جو ہے لائٹ ہے، سا ساؤنڈ ہے، الثو الثو، اوکے۔ بل بول بول نہیں کرنا، با جو پیش ہے اس کو مجھول نہیں پڑھنا، لام کو کلکلا نہیں کرنا۔ اب با کلکلا ہے یا لائٹ، اور بعد جو ہے اس کے مخرج کو پکڑنا ہے، اور با اب یا دو یا کو لمبا بھی نہیں کرنا، ٹھیک ہے، زبر کو لمبا نہیں کرنا۔ منت دنسی، منت دنسی، دال کے اوپر پہلے کلکلا کریں گے پھر زبر کے ساتھ پڑھیں گے، تھوڑا سا اس کو پکڑ کے رکھیں گے، اوکے۔ کوشش کرتے ہیں انشاءاللہ پڑھنے کی۔ كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس۔ آگے ہے اللہم اغسل خطایایا، سبحان اللہ، اے اللہ میرے گناہوں کو دھو دے۔ اگین اللہم، اللہ موٹا پڑا جائے گا، میم کا غنہ کریں گے، غین ہیوی ہے، اور میرے گلے کا جو اوپر والا حصہ ہے، ٹاپ پارٹ ہے، وہاں سے ادا ہوگا۔ خائن تا جو آپ کو پتہ ہے کہ موٹا پڑھنا ہے، اور یا کی زبر کو نہ تو مجھول کرنا ہے نہ ہی لمبا کرنا ہے۔ اللہم اغسل خطایایا، اللہم اغسل خطایایا، اللہم اغسل خطایایا۔ آگے بالماء والثلج والبرد، سبحان اللہ، پانی اور برف کے اولوں سے، اس کو دو ڈال ہمارے گناہوں کو۔ بالماء، یہاں پہ مد ہے، اس کو ہم 4 to 5 ٹرن لمبا کریں گے۔ والثلج، تا کو سل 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 نہیں کرنا، تا ٹپ اپنی باہر لے کے آنی ہے، اوپر والے جو دانت ہے اس کے ایج کو لگے گی، اور ول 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 اس کو کلکلا نہیں کرنا، بارد را موٹا پڑا جائے گا اور دال جو ہے وہ کلکلا ہوگی۔ چلیے ہم کوشش کرتے ہیں پڑھنے کی۔ بالماء والثلج والبرد، بالماء والثلج والبرد، بالماء والثلج والبرد۔ اب ساری کو ایک دفعہ انشاءاللہ تعالیٰ پڑھ لیتے ہیں۔ اللہم باعد بینی وبین خطایایا کما بعدت بین المشرق والمغرب، اللہم نقنی من الخطایا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، اللهم اغسل خطاياي بالماء والثلج والبرد۔ ایک دفعہ اور پڑھ لیتے ہیں انشاءاللہ۔ اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما بعدت بين المشرق والمغرب، اللهم نقني من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، اللهم اغسل خطاياي بالماء والثلج والبرد۔ ایک اور دعا بہت ہی خوبصورت ہے جو ہمیں ملتی ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے ایک شخص نے پڑھی۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس شخص کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیے گئے۔ سیدنا ابن عمر رضی اللہ نے فرمایا جب سے میں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات سنی ہے میں نے ان کلمات کو کبھی نہیں چھوڑا کہ آپ ثنا پڑھتے ہیں، ثنا پڑھنے کے بعد اللہ اکبر کبیرا والحمد للہ کثیرا وسبحان اللہ بکرۃ وعصیلا،
میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ اس کی پریکٹس کر دیتی ہوں۔ جس نے بھی کوشش کر لی، جتنا کوئی کوشش کرے گا اتنا پا لے گا، جتنی محنت کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اس کے لیے آسانیاں ہوں گی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے لیے آسان کر دے۔ چلیے ہم مل کے اس کو انشاءاللہ تعالیٰ پڑھ لیتے ہیں۔ اللہ اکبر کبیرا والحمد للہ کثیرا وسبحان اللہ بکرة وأصیلا۔ اللہ اکبر کبیرا والحمد للہ کثیرا وسبحان اللہ بکرة وأصیلا۔ اللہ اکبر کبیرا والحمد للہ کثیرا وسبحان اللہ بکرة وأصیلا۔ اللہ سب سے بڑا ہے، بہت بڑا ہے، ساری تعریف اس کے لیے ہے، وہ ہر عیب سے پاک ہے۔ صبح اور شام ہم اس کی پاکی بیان کرتے ہیں۔ بہت خوبصورت دعا ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک اور دعا پڑھا کرتے تھے جو کہ بہت ہی خوبصورت دعا ہے۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من ہمزہ ونفخہ ونفثہ، کہ جب بھی کوئی آپ کو نماز پڑھتے ہوئے وسوسہ آتا ہے یا آپ کو طرح طرح کے خیالات آنا شروع ہو جاتے ہیں، دنیاوی خیالات آنا شروع ہو جاتے ہیں، تو یہ دعا آپ ضرور پڑھیں۔ ہم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سورۃ فاتحہ سے پہلے پڑھتے ہیں نا، تو انسٹیڈ آف ریڈنگ اعوذ باللہ آپ یہ پڑھ سکتے ہیں، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من ہمزہ ونفخہ ونفثہ۔ پھر اپنے جو ہارٹ ہے نا اس کی طرف اپنا اشارہ کرتے ہوئے آپ پھونک بھی مار سکتے ہیں کہ میرے دل میں جو وسوسے آ رہے ہیں، ادھر ادھر کے خیالات آ رہے ہیں، شیطان مردود سے بچتی ہوں میں، ان سارے وسوسوں سے جو اس وسوسے سے تکبر کی یا جادو کی یا کوئی بھی وجہ ہو سکتی ہے جس کی وجہ سے آپ کے اندر یہ خیالات آ رہے ہیں، تو آپ اس دعا کو پورے تصور کے ساتھ پڑھتے ہوئے، دعا مانگتے ہوئے پھر بسم اللہ پڑھیں گے اور پھر اپنی جو ہے نماز کو سورۃ فاتحہ سے سٹارٹ کریں گے۔ اس کی تھوڑی سی پریکٹس کر لیتے ہیں انشاءاللہ۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من ہمزہ ونفخہ ونفثہ۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من ہمزہ ونفخہ ونفثہ۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من ہمزہ ونفخہ ونفثہ۔